قادر اسلام پیر مفتی انوار حنفی دامت برکاتہ اللہ، یہ آپ تشریف لائیں گے، سوال و جواب کی نشست ہوگی، آپ ضرور استفادہ حاصل کریں، ایسی نشستیں بار بار نہیں لگتی۔ اسلام کی وہ کون سی خاتون ہیں جن کے والد صاحب شوہر بھائی بیٹا اللہ کے نبی ہیں؟ ہاں، یہ جناب حضرت یوسف علیہ السلام کی مشکل ہے۔